अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज फीड और मैं हूं रुखशान मीर। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के असीर कारकुनान और कायदीन की मुश्किलात में हर गुजरते दिन के साथ इजाफा होता जा रहा है। गुज़श्ता हफ्ते कोट लखपत जेल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन की जानिब से एक ख़त लिखा गया जिसमें मुज़ाकरात और पॉलिटिकल डायलॉग की ज़रूरत पर जोर दिया गया। और शाह महमूद कुरैशी हो, उमर सरफराज चीमा हो, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा हों या दीगर कायदीन जो इस वक्त कोट लखपत जेल में कैद हैं, पाबंद सलासल हैं, ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि 2 साल से ज़ायद का वक्त गुजरने के साथ ही यूं लगता है कि मुश्किलात बर्दाश्त कर कर के और जेल काटने के बाद अब वो भी मुफाहमत की बात करना चाहते हैं या मामलात को किसी नहज पर पहुंचाना चाहते हैं। लेकिन दूसरी जानिब अडयाला जेल से रोज़ाना की बुनियाद पर जितनी खबरें और इत्तलात सामने आ रही हैं वो यही बताती हैं कि बानी पीटीआई अपने नज़रिए पर, अपने स्टांस पर मुकम्मल तौर पर अभी भी डटे हुए हैं। और जो सोशल मीडिया अकाउंट्स बानी पीटीआई के हैं वो भी बड़ी हार्ड लाइन ले रहे हैं, जिनमें मुफाहमत के तासुरात या फिर मुज़ाकरात के तासुरात तो कम हैं, लेकिन 9 मई से पहले जो बानी पीटीआई का स्टांस था आज भी वो उसी पर हमें कायम दिखाई दे रहे हैं। अब जो मौजूदा सूरत हाल है उसके तनाजुर में तो आईनी तरमीम भी आ गई और तमाम तर हुकूमत के लिए आसानियाँ पैदा हो गई और यूँ लगता है कि हुकूमत एक लंबा अरसा या अपना टेन्योर मुकम्मल करने की पोजीशन में है। ऐसे में बानी पीटीआई या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है उन्हें भी मुफाहमत की बात करनी चाहिए और मामलात को मुज़ाकरात के ज़रिए हल करने पर ज़ोर देना चाहिए। इसकी ज़रूरत तो सियासत या सहाफ़त के तमाम तालिब इल्म जो है वो महसूस कर रहे हैं, क्योंकि कारकुनान की तो अमवात हो रही हैं कोट लखपत जेल में, तमाम तर मुश्किलात बर्दाश्त वो कर रहे हैं, लेकिन लीडरशिप की जानिब से जो किरदार होना चाहिए वो इस वक्त हमें दिखाई नहीं दे रहा। प्रोग्राम में बात करने के लिए हमारे साथ सीनियर सियासतदान फवाद चौधरी साहब मौजूद हैं और हमें ज्वाइन करेंगे बैरिस्टर तैमूर मलिक साहब, रहनुमा तहरीक इंसाफ के, और अभी भी तहरीक इंसाफ से जुड़ी एक समात में वो मौजूद थे। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हमें ज्वाइन करेंगे तजिया कार और सहाफ़ी फ़रूख बड़ाइच। अब सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि तहरीक इंसाफ ने जिस तरह से बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता की थी कि अमेरिका में गवर्नमेंट तब्दील होगी तो फिर बानी पीटीआई की रिहाई हो सकेगी, फिर कुछ देर बात हुई कि बानी पीटीआई को जेल में जाकर मौजूदा हुकूमत की जानिब से मनाया जाएगा या नवाज शरीफ कोई अपना किरदार अदा करेंगे, लेकिन ऐसा भी ना हुआ। डोनाल्ड ट्रंप से जो तवक्कुआत या उम्मीदें तहरीक इंसाफ को वाबस्ता थी वो भी दम तोड़ गई। फिर सदर आसिफ अली जरदारी से कुछ इस तरह की उम्मीदें वाबस्ता थी। अमली तौर पर इन 2 सालों में हमने जो देखा है या जो रिपोर्ट किया है इंतहाई मादूम हो चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी हैं उनकी रिहाई के जितने इम्कानात थे या फिर जो असीर कारकुनान है उनके लिए आसानी पैदा हो सके, इस तरह के कोई हमें अभी तक जो है वो इम्कानात दिखाई नहीं दे रहे। अलबत्ता जो असीर कारकुनान हैं कई केसेस में तो उनकी बेल हो चुकी है, ज़मानत हो चुकी है, लेकिन 9 मई और मिलिट्री जो केसेस उन पर आज भी बने हुए हैं उनमें उनको ज़मानत नहीं मिल रही। नाज़रीन, प्रोग्राम में अभी हमें ज्वाइन किया है सीनियर सियासतदान फवाद चौधरी साहब ने। चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के असीर कारकुनान या जो कायदीन इस वक्त कोट लखपत में है, गुज़श्ता हफ्ते ख़त सामने आया, यूँ लगता है कि बस हो चुकी है मुश्किलात बर्दाश्त कर कर के। 2 साल से ज़ायद का वक्त गुजर चुका है जेलों में, ज़ाहिर है, लेकिन अडयाला से जो खबरें और इत्तलात आती हैं वो बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। कभी ये अफवाह सामने आती है कि बानी पीटीआई को डील ऑफर हुई, उन्होंने इनकार कर दिया। कभी कोई अहम शख्सियत उनसे मिलने गई लेकिन उन्होंने कहा मेरी लाश यहाँ से जा सकती है और मैं अपने नज़रिए पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करूँगा। आप सजेस्ट भी क्या करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो असल लीडरशिप है या बानी पीटीआई उन्हें कि अब डील करनी है या कुछ लचक दिखानी है, इस्टेब्लिशमेंट के साथ मामलात किस तरह से बेहतर करने हैं? क्योंकि जो ख़त सामने आया या जो कारकुनों और कायदीन की सूरत हाल है, जिस तरह से कुरैशी साहब को कार्डियोलॉजी सेंटर पहले मुंतकिल किया गया, बाद में फिर उनको जो है वो जेल में डाल दिया गया, तो मामलात अब मुफाहमत की तरफ किस तरह ले जाने चाहिए, आपको क्या लगता है? पहली बात तो ये है कि मुल्क में मीडिया हो, आइन हो, अदालत हो, दलील हो, ये सब तो ख़त्म हो चुके हैं। और इस वक्त अगर कोई एक शख्स पाकिस्तान के अवाम के हक के लिए, पाकिस्तान के अवाम के लिए खड़ा है, जमहूरियत की बात के लिए खड़ा है, आइन के लिए खड़ा है, अदालतों के लिए खड़ा है, तो उसका नाम इमरान खान। सो आई थिंक
he deserves a lots of credit, اور اسی لیے ان کا احترام بھی ہے، اسی لیے پورا پاکستان ان کے ساتھ بھی کھڑا ہے کہ ایک ایسے ماحول میں جہاں پہ پاکستان کے اندر کوئی ریزن، کوئی قانون، کوئی عدالت، کوئی دلیل، کوئی آئین کی بات نہیں رہ گئی، اس وقت بھی وہ جو ہے وہ اپنے قدموں کے اوپر کھڑے ہیں اور للکار رہے ہیں سسٹم۔ اب یہ ہے ان کا سٹانس، جس کے لیے ان کو پوری پاکستان میں احترام جو ہے وہ مل رہا ہے۔ اب اس سٹانس کا جو دوسرا حصہ ہے وہ ہے حکمت عملی، اسٹریٹجی۔ جو پرابلم ہے وہ سٹانس پر نہیں، وہ پرابلم ان کا اسٹریٹجی کے اوپر۔ میری نظر میں جو تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے، جو عمران خان نے اپنے اس عظیم سٹانس کو تکمیل پر پہنچانے کے لیے منتخب کی، وہ اس اہل نہیں ہے کہ وہ اس کو جو ہے وہ سر انجام دے سکے، جس کے نتیجے میں تحریک انصاف کی جو ایک حکمت عملی ہے اس میں بہت جھول ہمیں نظر آتے ہیں۔ مثال کے طور کے اوپر آج عمران خان مقبولیت کی اتنی زیادہ مقبولیت کے باوجود 2 سال سے جیل میں، خیبر پختونخوا میں ان کی حکومت ہے، اسمبلیوں میں وہ سب سے بڑی اپوزیشن ہے، لیکن اس کے باوجود ان کو ریلیز کرانا تو دور، ان سے ملاقات ہی مشکل ہو گئی۔ اور دوسری طرف کچھ حقیقتیں ہیں جن کو سامنے رکھنا چاہیے۔ پہلی حقیقت یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی ہے وہ ملیٹنٹ پارٹی نہیں، وہاں پہ لوگ بندوقیں اٹھا کے پہاڑوں پہ نہیں چڑھ سکتے۔ وہ کوئی ٹی ٹی پی یا کوئی بی ایل اے یا اس ٹائپ کی کوئی آرگنائزیشنز میں نہیں ہے کہ پی ٹی آئی یہ کر لے گی۔ پی ٹی آئی کو سپیس چاہیے، اسٹیبلشمنٹ سپیس دے گی، پی ٹی آئی پالیٹکس کر سکے گی۔ وہ سپیس نہیں دیں گے، آپ پالیٹکس نہیں کر سکیں گے۔ سو یہ ایک فنڈامنٹل بات ہے کہ جس کو ذہن میں رکھ کے آپ نے حکمت عملی جو ہے وہ بنانی ہے۔ اب اس حکمت عملی میں بہت بڑی جھول یہ ہے کہ آپ کی اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی ہے، آپ حکومتی جماعتوں سے کہہ رہے ہیں کہ ہماری اتنی لڑائی ہے کہ ہم نے بات ہی نہیں کرنی، اور اس کے بعد پھر تیسرا معاملہ یہ ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جو اپوزیشن ہے اس سے بھی آپ کی نہیں بن رہی اور اس کو بھی آپ نے کرنا ہے۔ تو اب دیکھیں اتنی لڑائیاں اکٹھے جو لڑنا، وہ تو ایک بڑا مشکل کام ہے، اور اب دیکھتے ہیں کہ اس کے نتیجے میں جو ابھی تک کامیابی جو ہے وہ نہیں ملی، اب آگے دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے۔ آپ نے تو اس کو بانی پی ٹی آئی کی کامیابی قرار دیا کہ ان کا بڑا سٹانس ہے اور وہ سسٹم کو للکار رہے ہیں، لیکن جو موجودہ گورنمنٹ ہے یا اسٹیبلشمنٹ ہے وہ کہتے ہیں کہ آپ نے ملٹری انسٹالیشنز کو ٹارگٹ کیا، 9 مئی میں آپ نے جلاؤ گھیراؤ کیا، آپ نے قومی مفاد کو نقصان پہنچایا، اور تمام تر جو بھی مقدمات ان پر بنے ہوئے ہیں 9 مئی سے ریلیٹڈ۔ اب سر سوال یہ ہے کہ موجودہ اس تناظر میں جب خطوط آ رہے ہیں سیاسی اسیران کے اور یوں لگتا ہے کہ بس ہو چکی ہے سب کی، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مفاہمت کے لیے کون کردار ادا کرے گا؟ خط تو بانی پی ٹی آئی بھی لکھ چکے ہیں لیکن اس کا کوئی جواب نہیں آیا، لیکن یہ ذمہ داری موجودہ پارٹی قیادت میں کوئی ادا کر سکتا ہے کہ معاملات بہتری کی طرف بھی جائیں؟ دیکھیں، بات چیت اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک کہ حکومت اس کی ضرورت محسوس نہ کرے۔ ابھی فوری طور کے اوپر مجھے نہیں لگتا کہ حکومت کو، اسٹیبلشمنٹ کو کوئی مجبوری ہے کہ وہ پی ٹی آئی سے بات چیت کرے۔ ہاں، یہ بات صحیح ہے کہ لیجٹیمیسی کا کرائسس جو ہے وہ بہت بڑا ہے، اور اس بحران کے ہوتے ہوئے کوئی چیز پاکستان میں بیٹھ نہیں رہی۔ شہباز شریف صاحب ہوں، چاروں چیف منسٹرز ہوں، ان کی حکومت کے اوپر جو گرفت ہے وہ صرف ڈنڈے کے زور پہ ہے۔ ان کا تمام لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں یہ منتخب ہو کے نہیں آئے، تینوں چیف منسٹرز، پرائم منسٹر، اور یہ دھاندلی کے زور پہ آئے ہیں۔ لہٰذا ان کا کوئی بھی سمجھیے کہ اس وقت کنٹرول جو ہے وہ نہیں ہے پولیٹیکل معاملات کے اوپر۔ تو لیجٹیمیسی بہت بڑا ایشو ہے جس کے اوپر بات، لیکن اس کے علاوہ کوئی ایسی مجبوری نہیں ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ یا حکومت پی ٹی آئی سے بات کرے۔ اس لیے پی ٹی آئی کو پہلے، بجائے اس کے کہ وہ حکومت سے یا اسٹیبلشمنٹ سے اپنی بات چیت کے اوپر زور دے، انہیں اپوزیشن پارٹی سے اپنی بات چیت پہ زور دینا چاہیے۔ انہیں مولانا فضل الرحمان کو، پیر پگاڑا کو، نعیم صاحب کو، ان لوگوں کو اپنے ساتھ ملانا چاہیے تھا۔ یہ بہت بڑا فیلئر ہے تحریک انصاف۔ ٹھیک ہے، آپ نے یہ بھی کہا کہ کے پی گورنمنٹ میں مولانا فضل الرحمان کو ساتھ ملا لینا چاہیے تھا۔
अली अमीन गंडापुर ने जिस तरह से पहले नवंबर में गुज़श्ता साल भी प्रोटेस्ट हुआ इस्लामाबाद में, अब भी उनके इस तरह के बयानात आ रहे हैं, आप समझते हैं कि पार्टी को अगर कोई प्रोटेस्ट की तरफ दोबारा तहरीक इंसाफ जाती है तो अली अमीन गंडापुर साहब लीड करने की पोजीशन में हैं? पहली बात तो ये कि तहरीक हो या प्रोटेस्ट जो है ना, वो एक बड़ी सियासी हिकमत अमली का एक हिस्सा हो सकता है, लेकिन वो बजाते खुद कोई स्ट्रैटेजी नहीं होती। जब तक अली अमीन गंडापुर और लीडरशिप जो है वो एक बड़ी सियासी हिकमत अमली नहीं बना लेते, जिसमें मेरी नज़र में सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि आप जो है वो अपोजिशन को इकट्ठा करें और उसके बाद जो है वो डायलॉग और तहरीक इकट्ठी शुरू करें। ये सिर्फ एक वाहिद तरीका है जिससे दबाव बढ़ेगा और एक हल की तरफ भी हम जाते नजर आएंगे। इसके अलावा अगर आप खाली प्रोटेस्ट करना चाहेंगे, खाली चीज़ें करना चाहें, वो पहले भी आपने करके देख लिए हैं, कामयाब नहीं है। हम्म। तो अब तहरीक इंसाफ के पास फिर इस सब तमाम सूरत हाल में ऑप्शन क्या बचता है? हम तो इस तरह की खबरें, अडयाला में अगर मुलाकात हो रही है, कोई खबर बाहर आ रही है, और पहले 2 साल तो सब ने अपनी मर्जी से तारीखें भी दी, और इसमें ज़ाहिर है सोशल मीडिया ने भी बड़ा किरदार अदा किया कि ईद से पहले आ रहे हैं, ईद के बाद आ रहे हैं, 2 हफ्ते बाद आ रहे हैं। लेकिन अब तो बहुत मादूम होते हुए तमाम तर हालात नज़र आ रहे हैं, और इस हालात में कोई रिहाई का चांस तो दिखाई नहीं दे रहा। मैंने जिस तरह से अभी पूरा आपको बताया कि इस वक्त वाहिद हल यही है कि आप अपोजिशन के अलायंस बनाएं, अपोजिशन को इकट्ठा करें और उसके बाद हुकूमत से गुफ्तगू भी शुरू होगी और साथ ही प्रोटेस्ट की तैयारी भी हो। ये दोनों काम इकट्ठे होंगे तो आप आगे बढ़ेंगे। फवाद चौधरी साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे, गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। बैरिस्टर तैमूर मलिक साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। फवाद चौधरी साहब की गुफ्तगू आप सुन रहे थे प्रोग्राम में, और अभी हमें ज्वाइन किया तहरीक इंसाफ के रहनुमा बैरिस्टर तैमूर मलिक साहब ने। इनसे हम गुफ्तगू करेंगे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों और रहनुमाओं पर दर्ज मुकदमात हैं और आए रोज़ उनकी मुश्किलात में इजाफा होता जा रहा है। बानी पीटीआई के रवैये में या उनकी पॉलिसी में तो बिल्कुल भी लचक दिखाई नहीं दे रही, बल्कि हर गुजरते दिन के साथ पॉलिसी यूँ लगता है तहरीक इंसाफ की सख्त होती जा रही है। जबकि कोट लखपत जेल में जो असीर कारकुनान है उनकी अमवात वाक़ हो रही हैं, ख़त भी लिखा गया है, और अब यूँ लगता है कि 2 साल गुजरने के बाद जो हैं वो मुश्किलात बर्दाश्त करना काफ़ी हद तक मुश्किल हो चुका है। बैरिस्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो ये बताएं, शाह महमूद कुरैशी साहब की तबीयत नासाज हुई, उनको कार्डियोलॉजी सेंटर मुंतकिल किया गया, अब दोबारा उनको फिर जेल में मुंतकिल कर दिया गया। इसी तरह से डॉक्टर साहबा हैं, दीगर जो सीनियर लीडरशिप है, मुकदमात तो जूँ के तू है, बेल मिलती है एक केस में, दूसरे केस में जो है वो दोबारा से उनकी पेशी हो जाती है, तलबी हो जाती है। आप क्या समझते हैं कानूनी मामलात तहरीक इंसाफ के कब कुछ लचक सामने आएगी, या कुछ कारकुनों को लेकर कुछ पार्टी जो है कुछ बेहतरी लाने की पोजीशन में होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जहाँ तक कारकुनान की बात है तो मैं ये बताता चलूँ कि 10,000 से ज़्यादा लोगों को पंजाब में, बल्कि टोटल तादाद तो शायद 30,000 के करीब लोग नॉमिनेटेड डिफरेंट एफआईआर्स में हैं। कई 100 एफआईआर्स हैं पूरे पंजाब और इस्लामाबाद में। और उसमें इनकी ज़्यादातर की बेल हो चुकी हुई है। इस वक्त पार्टी के वकला ने, इन लोगों के अपने वकला ने पिछले जो 2 साल में काम किया है वो एक ये है कि उसमें चंद लोगों के अलावा, और मैं चंद हज़ारों के मुकाबले में चंद रह गए हैं, बाकी सबकी बेल हो चुकी हुई है। इस वक्त या तो मिलिट्री केसेस में जिनको सज़ा दी गई और उसके बाद अभी तक अपील का मामला नहीं चला, तो या तो वो लोग हैं, या गुजरांवाला के 9 मई के वाक़यात से रिलेटेड जो 50-51 लोगों के करीब जिनको सज़ा दी गई और उनकी अपील अभी तक नहीं लग रही, या वो हैं, या कोट लखपत में मौजूद शाह महमूद कुरैशी साहब, डॉक्टर यास्मीन राशिद, सेनेटर एजाज चौधरी, महमूद रशीद और साबिक गवर्नर उमर सरफराज चीमा हैं, और उनके अलावा चंद और वर्कर्स हैं जो इस वक्त अंदर हैं। और इनका भी स्टेटस ये है कि लाहौर में इस वक्त 9 मई के 14 केसेस में ट्रायल चल रहा है, और हफ्ते में 5 दिन कोट लखपत जेल में ट्रायल चल रहा है। कल 8 बजे रात से भी लेट तक चलता रहा। मैं आज अभी वहाँ से ही आया हूँ, आज केसे की एक्टिविटी ट्रायल करके
اپنے حصے کی بحث کر کے، اور ابھی باقی وکلا موجود ہیں اور کیسز چل رہے ہیں. سو حالات تو یہ ہیں کہ بیلیں تو ہو چکی سوائے ان قائدین کے علاوہ. عمران خان صاحب کا تو ساری قوم کو پتہ ہے کہ وہ پابند سلاسل ہیں اڈیالہ کے اندر. یہ جو باقی ہیں ان کی کوئی ایسی وجہ نہیں ہے کہ ان کو بیل نہ ملے، کیونکہ باقی جو انہی مقدمات میں لوگ ان کے ساتھ شامل ہیں ان کو بیلز مل چکی ہوئی ہیں. اور ان کو بھی یہ جو 14 کیسز کا ٹرائل چل رہا ہے ان میں سے کئی کیسز میں ان کو بیل ہر کسی کو مل چکی ہے، کچھ میں سپریم کورٹ تک سے اعجاز چودھری صاحب کو ملی ہے. لیکن باقی مقدمات میں یا بیل سن لیتے ہیں تو اس کا فیصلہ نہیں آتا، یا ریکارڈ نہیں ہوتا تو سنوائی نہیں ہوتی. تو یہ کچھ معاملات ہیں جس پہ پاکستان تحریک انصاف ہو گئی، یہ لوگ خود ہو گئے، ان کے گھر والے اور وکلا ہو جائیں، وہ تو پوری محنت کر رہے ہیں. اب عدالتوں کا بھی ایک، اور میں یہ ATC کی عدالتوں کی اس وقت بات کر رہا ہوں جو لاہور کی ہوں باقی جگہ کی ہوں، کہ وہ بھی جو ایک بیل کا رائٹ ہے اس کے اوپر تو آگے چلیں. جہاں تک ٹرائل کا فیصلہ کی بات ہے، دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا ہوتا ہے. بہرحال ہمارے مطابق تو جتنے ان کے کی گواہان تھے ان کیسز کے اندر، ان پہ بڑی زبردست کئیوں پہ جرح ہو چکی ہوئی ہے، اور آن میرٹ دیکھا جائے تو ہمیں نہیں لگتا کہ ان میں سے کسی کو سزا ہونی چاہیے. بیرسٹر صاحب آپ نے بالکل درست فرمایا، ابھی آپ سوات سے ہی آ رہے ہیں، لیکن جو اصل چیلنج تھا وہ تو ملٹری کیسز ہی تھے. 9 مئی یا جلاؤ گھیراؤ یا جو اہم ملٹری انسٹالیشنز ہیں ان کو نقصان پہنچانے کے جو کیسز تھے، تو جو لیگل ٹیم ہے پارٹی کی یا جو پارٹی قائدین ہیں ابھی جو عملی طور پر سامنے موجود ہیں، چیلنج تو یہی تھا کہ کچھ سیٹلمنٹ یا کچھ مفاہمت کی طرف معاملات کو لے کر جایا جائے تاکہ ان اسیر کارکنوں کے لیے بھی آسانی ہو سکے، اور جو کوٹ لکھپت جیل میں قید اس وقت قائدین ہیں ان کے لیے بھی کچھ لچک ہو سکے، کیونکہ شاہ محمود قریشی صاحب ہیں یا ڈاکٹر صاحبہ ہیں یا چیمہ صاحب ہیں، اب حالت تو سب کی تقریباً بگڑ چکی ہے. دیکھیں، انہوں نے تو سب نے ہمیشہ ایک سیاسی بات کی ہے، یہ سیاسی ورکرز ہیں، سیاسی قائدین ہیں، عمر گزاری ہے انہوں نے سیاست کے اندر. اور سب نے جس خط کا آپ نے اپنے ابتدائیے میں ذکر کیا، بالکل ہفتہ ایک پہلے انہوں نے خط لکھا اور اس میں یہی بات کی کہ مذاکرات کا دروازہ کبھی بند نہیں ہونا چاہیے. یہ دیکھیں، جہاں تک مزاحمت کی سیاست کی بات ہے وہ بھی ان سب نے کی ہوئی ہے، ان سب کا ایک سیاسی بیک گراؤنڈ ہے. لیکن اس وقت اب جو تو حالات ہیں مفاہمت کا وقت ہے. اس کے پیش نظر جو ہے وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ بالکل جہاں غزہ میں بھی وہاں پہ نسل کشی ہو رہی ہے، جینوسائیڈ ہو رہا ہے، پھر بھی مذاکرات بات چلتی ہے. ایران اسرائیل کی جنگ ہو رہی تھی تو جس لمحے میزائل داغے جا رہے تھے اسی لمحے مذاکرات کی بات بھی چل رہی تھی. تو یہ میوچلی ایکسکلوسیو دو چیزیں نہیں ہیں اور ساتھ ساتھ چل سکتی. ٹھیک ہے، اب بیرسٹر صاحب اب موجودہ کیا سٹیٹس آپ کو نظر آ رہا ہے؟ آپ کیسز کی پیروی بھی کر رہے ہیں، کبھی خبر آتی ہے کہ خان صاحب سے ایک پولیٹیکل ڈائلاگ شروع ہونے لگا ہے، میاں نواز شریف جا رہے ہیں ان سے ملنے، پھر اس کی تردید آ جاتی ہے، پھر خبر آتی ہے کہ خان صاحب کو ڈیل آفر ہوئی لیکن خان صاحب نے انکار کر دیا، کہا میں اپنے نظریے سے پیچھے نہیں ہٹوں گا. آپ کو کیا لگتا ہے جو بانی پی ٹی آئی اس وقت اڈیالہ میں ہیں ان کو منایا جا رہا ہے اور وہ مان نہیں رہے؟ دیکھیں، میں یہ نہیں سمجھتا کہ کسی سے بھی کسی لیول پہ کوئی ڈیل ہوگی. یہ ڈیل کا لفظ بھی غلط ہے، اور یہ لوگ تو ناحق کتنے اب 2 سال سے اوپر جو ہیں وہ پابند سلاسل رہ چکے ہوئے ہیں. بات یہی ہے کہ جو ان کا حق ہے قانونی طور پر جو حق بنتا ہے وہ ملنا چاہیے. اس کے لیے جو یہ اور ان کے وکلا پیروی کر رہے ہیں معاملات کی، ان کو آگے لے کے جانے دینا چاہیے. سیاسی بات چیت اگر ہو تو اس میں تو کوئی برائی نہیں ہے، کوئی دو رائے نہیں ہے. وہ عمران خان صاحب سے ہو، وہ ان 5 کوٹ لکھپت میں موجود قائدین سے ہو، وہ سب کے ساتھ ہو جو پارٹی کی کے جو لوگ باہر ہے اس وقت ان سے ہو. اور یہ تو دروازے کھلے رہنے چاہیے، بیکاز ادروائز تو پھر کس چیز کے اوپر امید کر کے بیٹھیں. میرے خیال میں پھر آپ یہی کہیں گے کہ جی پاکستان تحریک انصاف مزاحمت کیوں کرتی ہے، احتجاج کیوں کرتی ہے. تو جب اور کوئی رستہ نہ ہو تو ایک سیاسی جماعت اور اس کے جو پیروکار ہیں اور اس کے جو سپورٹرز ہیں ان کے پاس پھر اور کوئی راستہ نہیں رہ جاتا. تو ایک مناسب بات کی جا رہی ہے، اس مناسب بات کو مناسب طریقے سے، سیاسی طریقے سے ہی دیکھنا چاہیے. یہ ڈیل وغیرہ کی بات نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ یہ ڈیل ہے نہیں. وہ ڈیل کسی نے کرنی ہوتی یا جنہوں نے کرنی تھی وہ تو شروع میں ہی ہو گئی. بہت شکریہ بیرسٹر تیمور ملک صاحب، پروگرام میں ہمیں اپنا قیمتی وقت دے رہے ہیں.
नाज़रीन, प्रोग्राम में अभी हमें ज्वाइन किया है सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया कार फ़रूख वड़ाइच साहब ने। वड़ाइच साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सोशल मीडिया पर तो मुख्तलिफ खबरें सामने आती हैं और अक्सर क़यासराइयाँ भी की जाती हैं। आपके पास क्या इन्फॉर्मेशन है? कोई पॉलिटिकल डायलॉग शुरू होने वाला है क्या? मुस्लिम लीग नवाज़ की क़यादत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कोई रब्ता करने जा रही है, या बानी PTI को जेल में कुछ पैगामात भेजे गए? इन खबरों में सदाकत है? शाहबीर साहब, बहुत शुक्रिया आपका। मैं पाकिस्तान में हर दूसरे हफ्ते को नई खबर सुनता हूँ। मैं चंद खबरें आपके सामने पहले रख रहा हूँ ताकि लोगों को, देखने वालों को समझ आ जाए। मिसाल के तौर पे दो मारूफ सहाफ़ियों ने ये खबर दी कि जंग से पहले खान साहब के पास गए और ऐसे गए जैसे किसी वजीर आजम को ब्रीफ किया जाता है। ये खबरें भी आप सबके सामने थी और उन्हें कहा गया कि भाई इस तरह मुतालबात रखे गए। ये खबर आई, फिर खबर ये भी आई कि जी सदर जरदारी साहब का बोरिया बिस्तर लपेट दिया गया है, उनको घर भेजा जा रहा है। खबर ये भी आई कि जी इमरान खान साहब के साथ मुज़ाकरात शुरू किए जा रहे हैं या कोशिश भी हो रही है। तो मैं मायूस नहीं करना चाहता, लेकिन मैं आपको पहले थोड़ा सा दलील के साथ बात करना चाहता हूँ। आप इस वक्त देखिए कि क्या इस वक्त किसी भी महाज पे हुकूमत को या इस्टेब्लिशमेंट को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की या बानी चेयरमैन इमरान खान साहब की जरूरत महसूस होगी, या उन्हें कहीं पे जरूरत है? तो इसका जवाब है नहीं। मिसाल के तौर पे, क्या पाकिस्तान में कोई ऐसे हालात हैं कि जहां पे इमरान खान साहब का कंसेंट चाहिए और नहीं मिल रहा? क्या पाकिस्तान की किसी सूबाई हुकूमत का बजट रुक गया है, बजट पास नहीं हो सका, और कोई ऐसा आईनी बहरान अगर खड़ा हो गया है कि जिसमें अब खान साहब हाँ नहीं करेंगे तो आप हुकूमत आगे नहीं चलेगी? क्या पाकिस्तान और भारत की जंग में वो आगे बढ़ चुकी है? क्या वो तवालत अख्तियार कर चुकी है कि अब खान साहब की हाँ के लिए वो इंतजार कर रहे हैं? ऐसा कुछ नहीं है। तरामीम गवर्नमेंट अपनी मर्जी की पास कर चुकी है। आप पे मेरे पे पीका एक्ट लगा चुकी है। उसके अलावा जो लोगों ने पसंद नहीं है उनके वो चैनल्स यूट्यूब के अदालती हुक्म भी आ गया है कि ब्लॉक कर दिए जाएं। तो ऐसे में बानी चेयरमैन की जरूरत क्यों पेश आएगी? अलबत्ता मेरी जो इन्फॉर्मेशन है वो ये जरूर है कि कुछ लोगों की तरफ से ये तजावीज आई, लेकिन ये बहुत ही, मैं कहता हूँ, मियां नवाज शरीफ साहब तक भी नहीं ये पहुंच पाई कि जी आप इमरान खान साहब के पास चले जाएं, आपका कद बड़ा हो जाएगा, या आप बड़े लीडर हैं, आप पाकिस्तान के 3 मरतबा वजीर आजम रहे हैं, तो आपको थोड़ा बड़ा दिल करना चाहिए। लेकिन मेरी जो मालूमात है, ये तजावीज बहुत पीछे कहीं पे रोक दी गई थी और बहुत पीछे कहीं रिजेक्ट हो गई थी। यही वजह है कि इसको बाद में मीडिया की जीनत बनाया गया और जरूरत महसूस हुई कि इन बातों को मीडिया पे लाया जाए। नवाज शरीफ साहब बिल्कुल अडयाला जेल नहीं जा रहे। आज तक की जो, आज जब हम आपसे ये बात कर रहे हैं और 8 जुलाई को जब हम आपसे ये प्रोग्राम में मुखातिब हैं, तो ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसी कोई इंटेंशन नहीं है। जमीनी कोई भी दलील और मंतक इसका साथ नहीं दे रही। और जो हमारी मालूमात है, जब हम मुस्लिम लीग की लीडरशिप से पूछते हैं, तब वो ये बताते हैं कि आपको क्यों लगता है कि नवाज शरीफ को जाना चाहिए। और एक और बात बता दूं, एक सीनियर सहाफी जब नवाज शरीफ साहब अभी बरतानिया से वापस पाकिस्तान नहीं पहुंचे थे, तो उनके पास गए, वहां पर बैठ के उन्होंने बात की। मैं नाम ले देता हूँ, सोहेल वड़ाइच साहब उनका नाम है। और जी। उन्होंने जब कहा कि आपको ये करना चाहिए, बात आगे बढ़ानी चाहिए, वो जेल में कैद है, आपको आगे बढ़ना चाहिए, तो मियाँ साहब नाराज हो गए थे। और मियाँ साहब ने अभी तक मियाँ साहब को ये बात मुनासिब नहीं लगी कि भाई, मैंने, वो ये समझते हैं कि उनके साथ पहली ज्यादती हुई है। इमरान खान के घर भी वो चल के गए थे और तब भी कुछ नहीं निकला। वो जख्मी हुए, वो हॉस्पिटल भी गए, तब भी कुछ नहीं निकला। तो इमरान खान के साथ डायलॉग करना शायद उनके नजदीक ये अब एक अपना टाइम जाया करने के मुतरादिफ होगा। अच्छा वड़ाइच साहब, अब चूंकि इन्फ्लेशन में मुसलसल इजाफा हो रहा है और आप देख रहे हैं सोशल मीडिया ट्रेंड्स के, ऑपोजिशन से तवक्को होती है कि वो आवाम की आवाज़ बने, या पार्लियामेंट में, या किसी मीडिया टॉक के जरिए महंगाई पर और आवाम के जो रियल इश्यूज हैं उन पर बात करने के लिए ऑपोजिशन आज़ाद हो। लेकिन जिस तरह से आपने इशारा किया, आज 27 यूट्यूब चैनल्स को भी बंद कर दिया गया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर भी पाबंदियां हैं। एक्चुअली तो शाह महमूद कुरैशी साहब भी पाबंद सलासल हैं, डॉक्टर यास्मिन राशिद और दीगर जो असल क़यादत है तहरीक इंसाफ की, अपोजिशन के जो चेहरे हैं वो तो इस वक्त पाबंद सलासल है, जेलों में हैं। और जो मौजूदा तहरीक इंसाफ की क़यादत है वो बहुत मसलहत के तहत तमाम तर स्टेटमेंट देते हैं या वो सामने आते हैं। अब अपोजिशन की ज़रूरत तो इस वक्त मौजूदा तनाजुर में अवाम भी महसूस कर रही है।
لیکن کسی طرح سے کوئی ریلیف یا کوئی لینینسی ہمیں دکھائی نہیں دے رہی، اور یہ جو آئینی ترمیم آئی ہے اس کے بعد تو چیزیں بہت مشکل ہو چکی ہیں۔ تو آپ یہ نہیں سمجھتے کہ اب پاکستان تحریک انصاف کے پاس بھی ایک آپشن ضرور موجود ہے اس وقت، اور وہ تسلیم کرنا ہے جو ان کو ڈائریکشنز دی جا رہی ہیں، یا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈائلاگ کو بڑھانے کے لیے کچھ کمپرومائز بانی پی ٹی آئی کو بھی آپ کر لینا چاہیے؟ کیونکہ روزانہ کی بنیاد پر آج بھی تحریک انصاف کے جو آفیشیل اکاؤنٹس ہیں یا بانی پی ٹی آئی کے جو اکاؤنٹس ہیں وہ بڑی ہارڈ لائن لے رہے ہیں۔ میر صاحب، اس وقت جو چیلنج ہے، مذاکرات سے زیادہ جو چیلنج ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی جو اندرونی لڑائی ہے وہ بڑھ کر اس مقام پہ پہنچ چکی ہے۔ میں آج سے 1 ڈیڑھ 2 سال پہلے بات کروں تو پاکستان تحریک انصاف کے وہ لیڈر جو مفرور ہیں، ان کے حوالے سے جب ہم کوئی بات کرتے تھے تو ہمیں پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ ہی ہمیں اندر سے جو قیادت ہے وہی کہتی تھی کہ آپ ان کے بارے میں یہ نہ کہا کریں، آپ ان کے بارے میں یہ الفاظ نہ کہا کریں۔ یعنی ہم یہ جب اچھے الفاظ بھی استعمال کرتے تھے تو وہ کہتے تھے وہ بھگوڑے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کو اپنی اندرونی لڑائی سے سب سے پہلے یہ سب سے بڑا چیلنج ہے۔ آپ نے کہا اپوزیشن کی ضرورت محسوس ہو رہی ہے عوام کو، یہ تو کسی صحت مند ملک کے لیے، کسی اچھے معاشرے کے لیے اپوزیشن تو ضروری ہے۔ اور میں سوری ٹو سے، میں پنجاب اسمبلی بھی دیکھتا ہوں اور قومی اسمبلی بھی دیکھتا ہوں، یہاں پر جو اپوزیشن ہونی چاہیے وہ نہیں ہے۔ اپوزیشن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ فلور پہ آئیں اور آپ مچھلی منڈی بنا دیں۔ آپ جو ریئل ایشوز ہیں اس ملک میں ابھی، ہمارے عام آدمی کو بجلی کس داموں میں رہی ہے، کتنے ٹیکسز کا سامنا ہے، بجٹ میں کتنے نئے ٹیکسز آئے، کیا اس کے اوپر اپوزیشن نے وائٹ پیپر شائع کر کے لوگوں کو پروپیگیٹ کیا؟ وہ اپنے بانی کے لیے تو پروپیگنڈا کرتے ہیں، وہ پوری دنیا کو خطوط لکھتے ہیں، کیا عوامی ایشوز پہ بھی وہ اسی طرح بات کر رہے ہیں؟ اس کا جواب ہے نو۔ اور دوسری بات یہ کہ اپوزیشن کی ضرورت آج نہیں، آج تو بہت زیادہ ضرورت محسوس ہو رہی ہے، جب میڈیا کا بھی گلا آپ کہہ سکتے ہیں کہ جزوی طور پہ یا آپ کلی طور پہ کہہ لیں کہ گھونٹ دیا گیا ہے، عدالتوں میں بھی اس طرح سے سچ جو سیاسی مقدمات ہیں ان میں ریلیف اس طرح سے نہیں۔ دوسرے صوبوں میں بھی یہ حالت ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت ابھی تک منظر عام پر نہیں آ سکی۔ تو آپ نے جو کہا کہ خان صاحب، میرا یہ خیال ہے کہ آپ نے جو اشارہ کیا ہے کو لکھپت جیل کے اندر جو اسیران ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے ایک خط لکھا ہے جو میڈیا پہ بھی آیا، وہ خط بڑا اہم ہے اور اسے لے کے آگے چلنا چاہیے۔ پاکستان تحریک انصاف کے پاس اس وقت سیاسی ڈائلاگ کرنے والی کوئی قیادت موجود نہیں ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون جب مشکلات کا شکار ہوئی تھی تو یہاں پر افراد موجود تھے جو اسٹیبلشمنٹ کے قریب گئے، انہوں نے ان کے کنسپٹ کلیئر کیے یا ان کو کہا کہ بھائی ہمیں موقع دیں، آپ یہ دیکھیں آپ نے جو غلطی کی ہے بہت بڑی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے پاس کیا کوئی ایسی لیڈرشپ ہے جو اسٹیبلشمنٹ کا دروازہ کھٹکھٹا سکے اور اپنی بات ان تک پہنچا سکے؟ دوسری بات یہ کہ کیا کوئی ایسی لیڈرشپ ہے جس کے اوپر اسٹیبلشمنٹ یا سیاسی لیڈرشپ جو ہے، حکومت جو ہے وہ اس پہ اعتبار کر سکے؟ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج آپ جو بھی بیان دیں گے، یہاں تو مولانا فضل الرحمان حکومت سے باہر ہیں، اپوزیشن میں ہیں، یہ پاکستان تحریک انصاف تو ان کے ساتھ مذاکرات نہیں آج تک کامیاب کر سکی، تو یہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اور حکومت کے ساتھ کیا مذاکرات کرے گی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ میں جو بات کروں گا پھر اسے پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور آپ لوگ اس کی گارنٹی دیں کہ آپ جو بات کریں گے وہ عمران خان صاحب کی تسلیم شدہ بات ہوگی، پھر آپ اسے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ آج تک یہ مولانا فضل الرحمان کو مطمئن نہیں کر سکے۔ میں ان سے ملاقات ہوئی تھی، انہوں نے بھی یہی کہا کہ ہم ان سے اس لیے نہیں بات کر پاتے کہ وہ دن میں کچھ کہتے ہیں، رات میں کچھ کہتے ہیں، ایک بندہ بیان دے کے آتا ہے، پیچھے سلیمہ خان کچھ کہہ دیتی ہیں، چیئرمین کچھ بیان دیتے ہیں، اندر والے جو بانی چیئرمین ہیں وہ کچھ بیان دیتے ہیں۔ تو پاکستان تحریک انصاف کا المیہ ہی یہ ہے کہ چیئرمین اندر ہیں اور باہر کوئی اتنا بڑا پولیٹیکل فگر نہیں ہے جو ان کو آرگنائز کر سکے، جو سیاسی ڈائلاگ کر سکے۔ جو اسیران کا خط ہے اس کو اہمیت دینی چاہیے۔ بہرحال راستہ یہیں سے نکلنا ہے، ورنہ آج اسٹیبلشمنٹ اور حکومت جتنی طاقتور ہے شاید آج سے 1 سال پہلے، 6 ماہ پہلے نہیں تھی۔ ایک سینئر صحافی نے کلیم کیا کہ خان صاحب کو یہ کہا گیا کہ آپ جس ملک میں جانا چاہیں آپ جا سکتے ہیں، اگر آپ جیل نہیں جانا چاہتے۔ خان صاحب نے کہا میں اپنے نظریے پر کمپرومائز نہیں کروں گا۔ پھر کچھ رپورٹ ہوتا رہا بڑے سینئر سورسز کی جانب سے کہ اہم شخصیات نے اڈیالہ میں ملاقات کی ہے خان صاحب سے، اور خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ میری لاش یہاں سے جا سکتی ہے لیکن میں کسی بھی قسم کا کمپرومائز یا ڈیل کرنے کو تیار نہیں ہوں۔
اور پھر کچھ اہم ترین جو تحریک انصاف کے اس وقت موجودہ قیادت میں شخصیات ہیں ان کی طرف سے بھی ایسے دعوے کیے گئے. آپ کی ملاقات بھی ہوئی تھی بانی پی ٹی آئی سے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ خان صاحب کو واقعی ڈیل آفر کی جا رہی ہے بار بار اور وہ اس کو ریجیکٹ کر رہے ہیں کہ میں اپنے نظریے پر کمپرومائز نہیں کر سکتا، یا یہ ایک فیس سیونگ اسٹریٹجی ہے پاکستان تحریک انصاف کی؟ دیکھیے، اب میں پاکستان تحریک انصاف کے جو بانی چیئرمین ہیں، جب ان کو مجھے ملنے کا موقع بھی ملا، وہاں پر ہم نے یہ سوال بھی کیا تھا، تو انہوں نے یہی جواب دیا تھا جو باہر ٹویٹر پہ اور ہر جگہ پہ آتا ہے، فیس بک پہ، کہ میں کبھی ڈیل نہیں کروں گا. اور یہ سوال درجنوں مرتبہ ہم نے کیا، یعنی آپ سمجھیں کہ میں نے بھی کیا ہے تو کوئی اور صحافیوں نے بھی کیا، اور جواب یہی تھا کہ میں ڈیل نہیں کروں گا. ایک بات تو یہ کہ یہ شروع کے مراحل میں اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ سے اپنے بہت سے افراد کے ذریعے جو لوگ ان کے بہاف پہ مذاکرات کرتے ہیں ان کے ذریعے، مجھے بس جو ابھی کی اطلاعات ہے وہ یہ ہے کہ آخری مرتبہ جو امریکہ سے آئے ہوئے چند افراد ہیں انہوں نے یہ کوشش ضرور کی تھی، اور ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ہاں ایک نرم گوشہ پایا جاتا ہے ان کے لیے. انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم کوئی ایفرٹ پٹ کرتے ہیں، ہم کوئی راستہ نکالتے ہیں، یہ ہے وہ. ان کو اجازت ضرور دی گئی تھی، لیکن ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ان کو مسلسل ڈیل آفر کی جا رہی، جو میری معلومات ہیں. اور شروع کے مراحل میں شاید یہ کی گئی ہو، لیکن ابھی کی جو میں بتا رہا ہوں ان چند ماہ کے اندر ایسی کوئی آفر نہیں ہوئی، نہ کی جا رہی ہے، نہ کوئی ایسی بڑی ملاقات ہوئی ہے. عمران خان صاحب ایک بہت بڑا چیلنج ہے کہ ان سے اگر کوئی اس طرح کی ملاقات ہو بھی تو اس کو وہ خفیہ رکھنا یا اس سے منظر عام پر نہ لائیں، یہ بہت مشکل کام ہے ان کے لیے. تو اگر کوئی ان سے مذاکرات کرنے کا متمنی بھی ہو تو پہلے اس چیز پر کوئی ان سے وعدہ یا حلف چاہے گا کہ یہ جب ہم مذاکرات کر رہے ہوں گے تو یہ باہر بات نہیں آئے گی. اگر کوئی سیریس آدمی مذاکرات کرے، ابھی تک کوئی اس طرح کا آدمی، کوئی سیاسی بڑا چہرہ یا اسٹیبلشمنٹ کا براہ راست کوئی فرد ان کے پاس مذاکرات کے لیے نہیں گیا. ان کو ان کی پارٹی کے مختلف لوگ بتاتے ہیں، اور یہ ایک طریقہ بھی ہوتا ہے، اسٹیبلشمنٹ انگیج بھی کرتی ہے آپ کو مختلف لوگوں کے ذریعے کہہ کے، یا بہت سے چینل چل رہے ہوتے ہیں، وہ کچھ چینل چل رہے ہوں. خان صاحب کو بھی پتا ہے کہ اگر جب کوئی ایسی کوئی سیریس ایفرٹ ہوگی تو میرے سامنے اس کے ریزلٹس بھی آ جائیں گے. اور پہلے کمٹمنٹ اس بندے سے مانگی جاتی ہے، اس فرد سے مانگی جاتی ہے، اس پارٹی سے مانگی جاتی ہے جو کمزور اس ٹائم پوزیشن پہ کھڑا ہو. سوری ٹو سے عمران خان صاحب اس وقت کمزور پوزیشن پہ کھڑے ہیں، وہ جیل کے اندر ہیں، ان کی پارٹی جو ہے بڑی ایفرٹ نہیں کر پا رہی، کوئی بڑا مظاہرہ، بڑی تحریک چلانے کے قابل نہیں ہے، اپوزیشن متحد نہیں ہے. اس ساری پوزیشن میں اسٹیبلشمنٹ اور حکومت بظاہر ہمیں طاقتور نظر آتی ہے. یہی وجہ ہے کہ ابھی تک ایسی کوئی چیز ابھی جو آج کے دن ہے، آج تک اور پچھلے چند ماہ میں کچھ آفر نہیں کیا گیا. کچھ بیک ڈور چینلز کے ساتھ کچھ لوگ اپنی طرف سے دعوے کر رہے ہوں تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے. کچھ لوگ کوشش بھی کرتے ہیں، کچھ لوگ بات ادھر کرتے ہیں اور وہاں پہ جا کے کہتے ہیں جی ہمیں وہ آفر آئی ہے، اور خان صاحب کی طرف سے آگے جا کے بتاتے ہوں گے، وہاں سے ان کی یہ گڈی چڑھی رہتی ہے، ان کا یہ وہ لائم لائٹ میں برقرار رہتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ آپ کو ہر دوسرے ہفتے تیسرے ہفتے لوگ کہتے ہیں جی خان صاحب اب آئے. یہ ایک سال پہلے مارچ میں کہتے تھے، پھر اپریل میں کہتے تھے، پھر مئی میں کہتے تھے، جون جولائی اگست، وہ پورا سال گزر گیا. آج ہم اس 2025 میں 7ویں مہینے میں کھڑے ہیں. آپ مجھے بتا دیں کہ خان صاحب کے باہر آنے کا کوئی 1% بھی امکان نظر آیا آپ کو؟ بہت شکریہ فاروق وڑائچ، پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین، تحریک انصاف کے اسیر کارکنان اور قائدین کی مشکلات کب حل ہوں گی اور عملی طور پر تحریک انصاف ایک اپوزیشن کا کردار کب ادا کر سکے گی، اس پر ہم بات کر رہے تھے. جو آپ کی رائے ہے کامنٹ سیکشن میں لکھ کر ضرور آگاہ کریں. رخشان میر کو دے پروگرام نیوز فیڈ سے اجازت، دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.